حدیث میں آتا ہے کہ بعض روزے دار وہ ہیں جو حلال کو تو اپنے اوپر حرام کر لیتے ہیں لیکن غیبت کر کے وہ روزے کی حالت میں مردہ بھائی کا وہ حرام گوشت کھاتے رہتے ہیں اور میں جھوٹ بولتے رہتے ہیں جھوٹ بولنا حرام تھا تو حرام جھوٹ بولتے رہتے ہیں فرمایا ایسے روزے داروں کی کوئی حقیقت اللہ کیا نہیں ان کی مثال ایسے ہے کہ صبح سے شام تک ایک گدھا اگر منہ بند کر کے پھرتا رہے کچھ کھائے نہ کچھ پیے نہ اور کوئی خواہشات پوری نہ کرے اللہ کے ابھی ان سے زیادہ ان کی کوئی قیمت نہیں